गुज़श्ता हुकूमत ने अपनी तरजीहात में सियाहती शोबे को रखते हुए ठोस मनसूबाबंदी की और सयाहत की सन्नत को फिर से आबाद करने के लिए बहुत सारे इक़दामात उठाए गए, जिसके बायस गुज़श्ता साल ही आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम ने बैनुल-अक़वामी सफ़र और सियाहती इंडेक्स में पाकिस्तान की ज़बरदस्त तरक्की को तस्लीम करते हुए इसकी दर्जा बंदी में 6 पॉइंट्स का इजाफा किया। और इसी तरह आलमी जरीदे फॉर्ब्स की जानिब से भी पाकिस्तान को उन 10 मकामात में शामिल किया गया था जहां दुनिया के सयाहों को ज़रूर जाना चाहिए। और यही नहीं बल्कि मारूफ अमरीकी टाइम्स ने 2021 में सयाहों के लिए दुनिया के 52 मकामात में से पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर को भी शामिल किया था। और अपनी खूबसूरती की वजह से बागों का शहर कहलवाने वाला लाहौर सदियों पुरानी रिवायात का अमीन भी है। इसका कल्चर, इसकी तारीख, इसकी सकाफत तो सयाहों के लिए एक अट्रैक्शन है ही, लेकिन इसके साथ साथ सियाही जो मजहबी सियाहत है वो भी बहुत ज़्यादा उसके जो मौक़े हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। तो शहर में टूरिज़म के हवाले से क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद है, महकमा सयाहत है उनकी जानिब से लाहौर में टूरिज़म के फ़रोग़ के लिए क्या क्या इक़दामात किए जा रहे हैं, इकनॉमिक अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो टूरिज़म के हवाले से कितना पोटेंशल मौजूद है लाहौर शहर में, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जनाब आसिया गुल मौजूद हैं जो कि सेक्रेटरी हैं टूरिज़म डिपार्टमेंट की। आसिया, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसी हैं आप? थैंक यू, आई एम फाइन, थैंक यू। आसिया, लाहौर को बहुत ही माना जाता है, पहचान है इसकी एक अलग ही, एक तारीखी और सकाफती शहर है हमारा लाहौर, जिसमें सैकड़ों तारीखी इमारात मौजूद हैं। अगर टूरिज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सबसे पहले तो हमारे देखने वालों को ये बताएं कि यहाँ पे कौन कौन सी ऐसी जगह हैं जिनको हमें ज़रूर देखना चाहिए, जिनका हमें विज़िट करना चाहिए। जी, जैसा आपने ख़ुद बताया कि लाहौर में तारीख़ी वर्सा मौजूद है, बहुत हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस की बिल्डिंग्स यहाँ पर। अगर आप टूरिज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो शालामार बाग ऐसी जगह है जहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगी कि लोगों को ज़रूर जाना चाहिए। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसको काफ़ी इम्प्रूव भी किया है और वर्ल्ड टूरिज़म डे पर इसके ऊपर एलुमिनेशन भी की गई। इसके अलावा और भी दूसरी साइट्स हैं जैसे बादशाही मॉस्क है, लाहौर किला है। ये ऐसी जगह है जो कि अगर कोई इंटरनेशनल फेम की ये जगह है। और आपको पता होगा कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स वो एक इन्वेंट्री बनाते हैं जिसमें पूरे पाकिस्तान से उन्होंने 6 साइट्स को इंक्लूड किए हैं और उन 6 में से 3 पंजाब में जबकि 2 लाहौर में हैं। शालामार बाग और शाही किला ये हमारे पास हैं जो वर्ल्ड हेरिटेज उसके अंदर शामिल हैं। इसके अलावा लाहौर में अगर आप एक तरफ देखें तो तारीखी मकामात हैं, दूसरी तरफ आप मॉडर्न आपको तर्ज तामीर भी नज़र आएगी जिसमें आप अरफा करीम टावर है और आप फोटो स्टेडियम है। क्योंकि सियाह के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें तो तारीखी बिल्डिंग्स के साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे वो फूड में इंटरेस्टेड होते हैं। आपको मैं एग्जांपल दूंगी, टर्की का जो ग्रैंड बाज़ार है, आप वहाँ जाते हैं, वहाँ पे आपको बहुत टूरिस्ट मिलते हैं। इसी तरह हम लाहौर में हमारी फूड स्ट्रीट है, हमारे पास हमारा फोर्ट्रेस स्टेडियम है, इसके अलावा हमारे पास कज़ाफ़ी स्टेडियम है। बिल्कुल। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि सियाहों के लिए अट्रैक्शन का बायस बनती हैं। अच्छा, अगर देखा जाए तो मैं जैसे बताई थी कि कुछ अरसा पहले फॉर्ब्स ने भी हमें डिक्लेयर किया था कि ये बेस्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं अगर लाहौर की बात की जाए, लेकिन वो उसके बाद क्या हमारे जो सियाहती एतबार है उसमें कोई इजाफा हुआ है, लोग ज़्यादा आना शुरू हुए हैं उस चीज़ के बाद पर्टिकुलर? जी बिल्कुल, क्योंकि ये ऐसे मैगजीन है जिनकी इंटरनेशनल रैंकिंग है बहुत ज़्यादा है। हाँ। ना सिर्फ फॉर्ब्स ने बल्कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी लाहौर को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन के हवाले से बहुत अच्छा इम्पॉर्टेंट करार दिया और उससे हमारे फुटफॉल में इजाफा हुआ है। एग्जैक्ट नंबर्स आपको मैं नहीं बता सकूंगी, लेकिन उससे हमारी जो टूरिस्ट एक्टिविटी है उससे काफ़ी प्रमोट हुई इस चीज़ से, क्योंकि सिक्योरिटी ऑफ द टूरिस्ट जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। कोई भी ऐसी जगह जहाँ पर आप जा रहे हैं आप पहले देखेंगे कि वो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए महफूज आप तभी जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इज़ अ सिक्योर कंट्री नाउ और अब हमारी टूरिज़म को, क्योंकि प्रायोरिटीज़ की भी बात होती है, प्रीवियसली इस डिपार्टमेंट को इतनी प्रायोरिटी नहीं दी गई जितनी कि अब, और उसमें अथॉरिटी भी तो नहीं दी गई थी ना, प्रायोरिटी भी नहीं दी गई थी। हाँ। प्रायोरिटी भी नहीं थी। आपको पता होगा कि टूरिज़म पहले फेडरल सब्जेक्ट था, 18th अमेंडमेंट में ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट बना, उसके बाद अब तक
جو ٹورزم ڈپارٹمنٹ ہے یہ اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرس کا حصہ تھا. 2019 میں یہ علیحدہ ڈپارٹمنٹ بنا ہے. تو وی آر اے نیولی کریٹڈ ڈپارٹمنٹ, ابھی صرف 2 سال ہوئے ہیں. اور ایک اور چیز جو کہ لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی کہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ میں آتا کیا کیا ہے, وہ میں بتانا چاہوں گی کہ ہمارے 4 حصے ہیں جس کو آپ 4 ونگز کہہ سکتے ہیں ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے, جس میں سب سے امپورٹنٹ ایک ہمارے پاس ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پاکستان پنجاب ہے, TDCP. اس کے علاوہ آرکیالوجی, ڈائریکٹریٹ جنرل آف آرکیالوجی ہے. آرکیالوجی کا کام ہے لاہور کی جتنی بھی تاریخی مقامات کی حامل جو سائٹس ہیں ان کو پریزرو اور کنزرو کرنا, کیونکہ ویدرنگ کے ساتھ یہ بلڈنگ ایسی ہیں جو کہ ڈیٹیریٹ ہوتی رہتی ہیں. اگر ہم ان کو کنزرو نہیں کریں گے تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ خراب ہو جائیں گی اور آپ پھر ان کو ٹورسٹ کے لیے اوپن نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ ہمارا تیسرا ڈائریکٹریٹ ہے جس کو ڈائریکٹریٹ آف ٹورسٹ سروسز کہا جاتا ہے. ریلیٹیولی ان نون ہے کیونکہ بہت سارا کام اس میں جو کہ ہونا چاہیے تھا ابھی اس پہ اس طرح سے توجہ نہیں ہے. سب سے امپورٹنٹ اس ڈائریکٹریٹ کا کام ہے ریسٹورانٹس اور ہوٹلس کی رجسٹریشن, کیونکہ آپ کی اور اس کے علاوہ ہوٹلس کی ریٹنگ جو آپ اسٹار ریٹنگ کرتے ہیں وہ ان کی فیسلٹیز کو دیکھ کے کیا جاتا ہے. اس وقت یہاں پر مینول سارا کام ہو رہا ہے اور کوشش ہوگی کہ اس کو ڈیجیٹلائز کیا جائے تاکہ لوگوں کو کنوینئنس ہو. آپ ان ایڈوانس جو ہے وہ اپنی ساری چیزیں, فار ایگزامپل TDCP کے ریسٹ ہاؤسز ہیں ہمارے پاس, لوگ اس کو بک کریں, وہ آن لائن بکنگ ہو سکے. یہ بہت چھوٹا سا کام ہے, ساری دنیا میں اب یہ ہو رہا ہے. لیکن اس پہ بھی میں آؤں گی کیونکہ بہت سے لوگ جو ہے نا آسیہ اس پہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم سے بہت زیادہ رینٹ چارج کیا جاتا ہے ہوٹلس کی طرف سے, تو یہ میکانزم کس طرح بنایا جاتا ہے اس پہ بات کروں گی. لیکن ابھی تھوڑا سا کلیریفائی میں خود بھی کرنا چاہ رہی ہوں اور ہمارے دیکھنے والے بھی یہ چاہ رہے ہوں گے کہ ہم یہ سننا چاہ رہے ہیں یا آپ ہمیں یہ کلیئر کریں کہ جو والڈ سٹی ہے اس کے اندر کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں اور آپ لوگوں کے انڈر ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے اندر کیا ہے, کیونکہ دونوں اندرون شہر ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں کے انڈر ہی آ جاتا ہے, لیکن اس کو پھر بھی کہیں نہ ڈفرینشیٹ کیا گیا ہے کہ کون کون سی چیزیں ان کے انڈر آ رہی ہیں, یا دونوں ایک ہی ساتھ مل کے کام کرتے ہیں, الگ الگ کام کرتے ہیں, یہ میکانزم کیا ہے؟ دیکھیں ہے تو دونوں 2 ادارے, لیکن کلیبوریشن کے ہر طرف مواقع موجود ہیں. والڈ سٹی اتھارٹی کے ساتھ ہم کلیبریٹ کر کے کام کر بھی سکتے ہیں اور کیا بھی جا سکتا ہے, لیکن مینڈیٹ کے لحاظ سے آپ دیکھیں تو والڈ سٹی اتھارٹی کا کام اندرون لاہور میں کام کرنا ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور باقی سارے پنجاب یا باقی سارے لاہور میں ٹورزم ڈپارٹمنٹ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ پارکس اور گرین بیلٹس مینٹین کرنا پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کی ذمہ داری ہے, وہ ان کے اس میں مینڈیٹ میں فال کرتے ہیں. لیکن میں یہ کہوں گی کہ ہماری الگ الگ مینڈیٹ ہونے کے باوجود ہمیں کلیبریٹ کرنا ہے, ہمیں آپس میں کوپریشن کو بڑھانا ہے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں. ٹورسٹ کے لیے فیسیلیٹیشن تبھی ہوگی جب ہم آپس میں کوآرڈینیشن کے ساتھ اور کوپریشن کے ساتھ چلیں گے. مطلب اندرون شہر میں جتنی بھی تاریخی بلڈنگز آ جاتی ہیں, عمارات آتی ہیں, وہ ساری والڈ سٹی اتھارٹی میں آتی ہیں کیا؟ نہیں, جو اندرون شہر میں تاریخی مقامات ہیں یا تاریخی بلڈنگز ہیں وہ اسٹل ڈائریکٹریٹ جنرل آف آرکیالوجی کرتا ہے. لیکن ہم اس میں مل کے بھی کام کر سکتے ہیں. مینڈیٹ ان کا ہے, آرکیالوجی ڈائریکٹریٹ کا ہے, ہمارا ہے, ہمیں کام کرنا ہے اس کے اوپر. والڈ سٹی اتھارٹی صرف اندرون لاہور کو دیکھتی ہے, جیسے کہ یہ شاہی قلعہ ہے یہ اس وقت ان کے پاس ہے. اچھا. اور کولیبریشن کی میں ایک ایگزامپل یہ دوں گی کہ جیسے ہم نے پنجاب ٹورزم اسکواڈ بنایا جو کہ اس سال اگست میں انٹروڈیوس ہوا. یہ سیاحوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یا ان کو گائیڈ کرنے کے لیے, بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم اور اس کی تاریخ سے واقف نہیں ہوتے. مطلب ہم لوگ گھومنے پھرنے کے تو شوقین ہیں لیکن کہیں جائیں گے تو ہمیں پتہ نہیں کہ اس کی تاریخی لحاظ سے کیا اہمیت ہے. تو ہمارے ٹورزم اسکواڈ کے جو ینگ بچے بچیاں ہیں ان کو ہم نے ٹریننگ بھی کروائی ہے, 1122 سے بھی انہوں نے ٹریننگ لی ہے, اور وہ آپ کی ٹورسٹ کی سیفٹی کے لیے ہے. اب یہ شاہی قلعے میں ہمارا یہ اسکواڈ موجود ہے, اسی طرح شالامار باغ میں بھی یہ موجود ہیں, اور جتنی بھی ٹورسٹ سائٹس ہیں ان کے اوپر یہ ڈیوٹی دے رہے ہیں سیاحوں کو گائیڈ کرنے کے لیے. اسپیشلی جو انٹرنیشنل ٹورسٹ ہمارے پاس آتے ہیں ان کو بھی یہ گائیڈ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک ہم نے اپنی ہیلپ لائن بنائی ہے 1421, اس میں اگر آپ کو ٹورزم سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن چاہیے ہو تو یو کین کال اٹ. اور اس پروگرام کے ریفرنس سے میں لاہور کے لوگوں کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ اس کو یوز کریں, آپ اس پہ انفارمیشن لے سکتے ہیں. آپ کہیں کوئی کمپلین لانچ کرنا چاہیں آپ اس ہیلپ لائن کے اوپر, فری آف کاسٹ یہ ہیلپ لائن ہے, اس کے اوپر آپ کمپلین بھی لانچ کر سکتے ہیں اور اس کا نوٹس لیا جائے گا.